يعنون به يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد كل شيء معلوم لك. ربي ارني بجمالك يا رسول الله. بڑا دل وازا تے کبریا جس نے اپنا جلوہ تم میں بھر دیا میرے رہبر بھائی سے تسکینا پھر مرشد حضرت منے میاں یا الہی دور کر دے سختیاں تو پہلے حضرت نوش میاں شاہ جی کے پیارے ہیں بننے میاں ان کے والد حضرت ننے میاں ان پہ جان و دل سے ہو ہر دم پیدا تا تجھے حاصل ہو قرب مصطفیٰ ان کی صورت ہر گھڑی رکھ دیا میں روشنی آ جائے گی ایمان میں پیر محمد شیخ پر قربان جن کے باعث قربان رحم ہو اللہ اللہ ایسے کامل ہے کہاں اللہ اللہ ایسے شاگرد ہے کہاں یہ محمد شیر ہے شیر الہ ہو گیا کامل پاڑی جس پر نگاہ اس قدر یہ واصل معبود ہے جس جگہ دیکھو وہی موجود ہے غوثِ قطب ہے عبدالہ رحمت خالق سے مالا مال ہے جس سے ہو احمد علی شاہ پر فدا جن کے ملنے سے ملے گا شاہ درگاہی کے قربان جائیے جن کی صورت میں خدا کو پائیے شاہ جمال اللہ کے چرنوں لگیے درد کا رتبہ انہی سے مانگیے جو کیا چاہے تو اب حق سے لگن پیر خود بدن جا پاکر لا دن پیر کامل جس کے ہو خواجہ زبر اس کے دل میں گھبرائے پھر فکر ہوئے عشق میں ہو بے جو ہوئی درد اس کے دارو ہے محمد نقش بند ہوتا صدو خواجہ معصوم کے دو جہاں کے بادشاہ مخدوم کے شیخ ہے ماجی کو دل میں یاد کر ہے مجدد الف ثانی دار کر شاہ سکندر جی کا دامن گیر ہو دن قیامت کیسے مدل گیر اور کمال کھیتوالی سے دھیان ڈاک پیشوا اپنے کی تو پہچان ڈاک فضل کر تجھ پر کاری حضرت بزیل او دل سے تیرے سب کر دمائے دم دم حضرت کا دھکان لے اے گھاری ان منا دوارا لے شاہ شمس الدین کا پامال اور انہی کی یاد میں خود ہو بلپدر کے لاڑنے ارکام دل ہے گادا رحمہ میرے آرام دل شاہ شمس الدین سرائے کا نام دل میں اپنے تولیہ کر صبح و شام یاد کر ہر وقت یا سید بین دوست ان کی اگر رکھتا ہوں میں سید کامل باہود دکھا ہوں نام کو ان کے صدر دے رہوں تیرے کامل ہے میاں عبدالوہاب ان سے ہے دل تو سرار و فیضیا پھر شرف دے کے چرنوں کو پڑا مانگ مجھ سے ہر دم اپنا مدعا اور میاں رضا کے قربانوں ان سے حاضر دل و باجانوں یاد حق میں رو سادہ محبوب کے حق دل پر لاڑ لے مطلوب کے جس نے ڈوبی نہوں کو پیدا کیا چور کو عبدال دم میں یا غوثِ اعظم کا لیا ہے جس نے نام آگ دوزخ کی ہوئی اس پر اور اب اس والے کی کرتا روسنا غوثِ اعظم کے وہی ہے پیشوا شاہ عبداللہ جیلی کو پکار اپنے مرشد دارک یاد کر یاد کر ہر وقت یا یا شاہ کو ان سے پھر حضرت محمد شاہ کو اور نیادہ ہو کے گن گائیے شاہ موسیٰ کے تصدق جائیے شاہ عبداللہ مورز و سبا شاہ موسیٰ جو ان کے پیشوا شاہ عبداللہ میں اس کو یاد کر پھر حسن ثانی موسیٰ نادار کر آگے اب رو رو کے جی قربان کر دل کے دینے میں نہ کچھ سامان کر تب شہید کبریا کھا لے تو نام یعنی حضرت حسن شاہ امام
حال جو ان کے ہیں علی مرتضیٰ وا حال دا ان کی ہیں بی بی فاطمہ تیرے رسول اللہ کا اگر بھی اپنی جن پہ خوش ادا ہے رب العالمین جن کے خاطر دو جہاں پیدا کیا ورنہ سما دون تا اور کن نہ تھا یا رسول اللہ خدا کے واسطے چار یار بس بھاگے واسطے واسطے خاتون کے یا مصطفیٰ واسطے حضرت حسین لا چار دے معصوم کا صدقہ رسول تم میری دعوت کو کی جو قبول تم ہمیں دیدار اپنا دیجیوں دن قیامت کے شفاعت کیجیوں گرچہ ہم سے بہت ہے روسیاں آخر شمع میں ہے پیرا بھی مرشد کی گھر ہم کو نصیب کر محبت عشق میں ان کے قاری تر پڑے کی دستگیری کیجیو تو جہاں میں آبرو رکھ لے جیو یا رسول اللہ انظر حالا یا حبیب اللہ اسما قالنا اللہ لی بی بہر ہم المغرقن خزیادی ساہلانا اشکالنا ایسی مشکل میں خبر لیجے ہماری سید عالم مدد کی ہماری ہر گھر رحمت کا درگاہ اے گھر کرم کر دو